لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فان الله غني عن العالمين. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج لله فلم يرفث وَلَمْ يَفْسُقْ رَجَأَكَ یو ولاد ام اخرجہ الباری معزز نادرین شاہدین دینی ملی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اسلامی بہنوں الحمدللہ آج کے اس پوشڑ اور آج کے اس نشست میں ہم آپ کے سامنے حج کی فضیلت اور حج کی فضیلت کے ساتھ اس کی اہمیت اور اس کے فوائد و ثمرات کیا ہیں اس تعلق سے انشاءاللہ کتاب و سنت کے حوالے سے آپ کے سامنے بہت ساری باتیں تفصیلی طور پر بیان کرنے کی کوشش کروں گا اس امید کے ساتھ کہ یہ چیزیں ہر اس بند مومن کے لیے اور ہر اس مومنہ خاتون کے لیے مفید اور کارآمد ثابت ہوگا جو سفر حج پہ روانہ ہونے والا ہو یا فیوچر میں حج کرنے کا ارادہ رکھتا ہو اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے سب سے پہلے ہم حج کی فضیلت بیان کرنے سے پہلے یہ جان لیں کہ حج یہ اسلام کے پانچ رکنوں میں سے ایک رکن ہے جیسا کہ صحیحین کی وہ روایت جس کے روایت کرنے والے ابن عمر رضی اللہ عنہما ہیں فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اساد فرمایا بنی الاسلام علی خمس اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے یعنی اسلام کے پانچ ارکان ہیں شہادت اللہ الََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََ اللہ و وان محمد الرسول اللہ و عقاء مصلاح و عیتا و حج البعد و رمضان پہلا رکن اس بات کی شہادت دینا کہ معبود برحق صرف اور صرف اللہ ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں دوسرا رکن نماز تیسرا رکن زکاة کی ادائیگی اور چوتھا حج بیت اللہ اور پانچواں رمضان کا روزہ تو اسلام کے پانچ رکنوں میں سے ایک رکن کیا ہے حج بیت اللہ ہے حج کی اہمیت اس سے اجاگر ہوتی ہے اسی طریقے سے حج کی اہمیت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرید حج کی ادا کرنے کے لیے آپ نے لوگوں کو ابھارا ہے اور انہیں فرید حج کی ادائیگی میں جلدی کرنے کا حکم دیا ہے اس سلسلے میں مسند احمد کی وہ حدیث اور اسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع کے اندر صحیح قرار دیا ہے حدیث نمبر 2957 اس حدیث کے راوی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما ہیں فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرید حج کی ادائیگی میں تم جلدی کرو کیوں جلدی کرو اس لیے کہ تم میں سے کسی کو یہ معلوم نہیں کہ اس کے سامنے کون سا آردہ پیش آ جائے کون سی ایسی چیز پیش آ جائے کہ وہ فرید حج ادا کرنے سے قاصر رہ جائے آپ دیکھیے کہ ایک انسان فرید حج کی ادائیگی کو مؤخر کرتا رہتا ہے ٹالتا رہتا ہے ڈیلے کرتا رہتا ہے کہ نیکسٹ ایئر کر لیں گے دو ہزار تیس آیا دو ہزار چوبیس میں کر لیں گے دو ہزار چوبیس آئے گا کہے گا دو ہزار پچیس میں کر لیں گے ہوتا کیا ہے کہ ابھی وہ انسان باحیات ہے ممکن ہے دو ہزار چوبیس آنے سے پہلے وہ دنیا سے رخصت ہو جائے ابھی دو ہزار تیس میں وہ صحت مند ہے صحت و توانا ہے لیکن ممکن ہے کہ دو ہزار چوبیس آنے سے پہلے کسی حادثے کا شکار ہو جائے کسی خطیر اور خطرناک بیماری کا شکار ہو جائے اور اس طریقے سے وہ حج کرنے کی طاقت نہ رکھ سکے آج انسان کے پاس پیسے ہیں مالی طاقت ہے کروڑوں اور اربوں کا مالک ہے ممکن ہے کہ دو ہزار چوبیس آنے سے پہلے اس کی تجارت فلاپ ہو جائے کاروبار ٹھپ ہو جائے اور کاروبار میں دیوالیاں ہو جائے اور یہ ہے کہ دو ہزار چوبیس آتے آتے وہ محتاج ہو جائے تو اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے فرمایا کہ فرید حج کی ادائیگی میں جلدی کرو اس لیے کہ تم میں سے کسی کو نہیں معلوم کہ آگے اس کے سامنے کیا آردہ پیش آ جائے؟ یہ حج ایک انسان کے اوپر زندگی میں ایک بار فرض ہے۔ صحیح مسلم کے وہ معروف حدیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو مخاطب کر کے فرما ایوہ الناس فرض علیکم الحج فہجو فقال رجل اکل آمن یا رسول اللہ فسکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی قالها ثلاثا قال لو کنت نعم لوجبت ولم استطعتم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے لوگو تم پر حج فرض ٹھہرایا گیا ہے تو تم حج کرو ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر بیٹھتے ہیں کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہر سال ہمیں حج کرنا ہے اور اس سوال کو اس صحابی نے تین بار دہرایا کتنی بار تین بار دہرایا اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے اور پھر کہا کہ اگر میں تمہارے سوال کرنے پر اگر میں یہ کہہ دیتا کہ ہاں ہر سال حج فرض ہے تو ہر سال تمہارے اوپر حج فرض قرار دے دیا جاتا اور پھر تم حج کرنے کی طاقت نہیں رکھتے میرے دوستوں میرے دینی بھائیوں غور کرنے کا مقام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتیوں کے لیے بڑے شفیق تھے بڑے مہربان تھے اور اسی لیے آپ نے سائل کے سوال پر آپ نے خاموشی اختیار کی اور اخیر میں آپ نے اس کا جواب دیا تو ایک انسان کے اوپر زندگی میں ایک بار حج فرض ہے حج کے فرد ہونے کے شرائط کیا ہیں حج کس انسان کے اوپر فرد ہوگا اس سلسلے میں بنیادی چیز جاننے کی ہے جس انسان کے اوپر حج فرد ہے وہ انسان پہلی چیز یہ ہے کہ وہ مسلمان ہو مومن ہو دوسری چیز یہ ہے کہ وہ انسان عاقل ہو مند ہو تیسری چیز یہ ہے کہ وہ انسان بالغ ہو بلوغت کی عمر کو پہنچ چکا ہو اور چوتھی چیز جو غور کرنے کی ہے کہ وہ آدمی آزاد ہو غلام نہ ہو اور پانچویں چیز جو یاد کرنے کی ہے غور کرنے کی کہ اس انسان کے اندر حج کرنے کی استطاعت ہو اور استطاعت میں مال بھی اس کے پاس ہو کہ جو سفر حج کے لیے کافی ہو اور بدن میں طاقت بھی ہو ہاں اگر ایک خاتون ہے تو اس کے لیے ایک اضافی چیز یہ ہے ان تمام چیزوں کے پائے جانے کے ساتھ ساتھ اس کے لیے اس کا محرم بھی ہونا ضروری ہے اگر ایک خاتون عربوں کی مالک ہے صحت مند ہے مال ہے جائیداد ہے سب کچھ ہے لیکن محرم نہیں ہے تو اس کے اوپر حج فرد نہیں ہے اب یہ ہے کہ حج یہ ان لوگوں کے اوپر فرد ہے حج کی فضیلت کیا ہے اس تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث مبارکہ ہیں اس میں سے وہ حدیث کہ جس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الحج کے اندر ذکر کیا ہے حدیث نمبر 1521 1521 اس حدیث کے روایت کرنے والے بڑے ہی معروف صحابی ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن سے پانچ ہزار تین سو چوہتر حدیثیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ مروی ہیں انہوں نے روایت کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حج فلم ولم يفسق رجع ولدت کہ جس شخص نے حج اس شان کے ساتھ کیا کہ کی نہ تو کوئی فحش بات ہوئی اور نہ ہی کوئی گناہ اس سے سرزد ہوا تو وہ حج کر کے جب لوٹتا ہے تو اس بچے کی طرح سے گناہوں سے پاک و صاف ہو کر کے لوٹتا ہے کہ جیسے اس کی ماں نے اس بچے کو جس دن جنا تھا تو یہ حج کی فضیلت ہے لیکن شرط یہ ہے کہ انسان حج کرنے کے لیے گیا ہو دوران حج کسی قسم کے شہوانی امور اس سے نہ ہوئے ہوں بے کوئی چیز نہ ہوئی ہو اور ساتھ ہی ساتھ میں معاشیت اور گناہوں کا ارتقاب نہ کیا ہو تو یہ ہے حج کی فضیلت کہ وہ گناہوں سے پاک و صاف ہو کر کے ایسے ہی لوٹتا ہے جیسے کہ اس کی ماں نے اس کو ابھی جنا ہو پیدا کیا ہو حج کی فضیلت یہ ہے اور حج کا فائدہ اور اس کا بینیفٹ اور اس کا سمرہ یہ ہے کہ جب ایک انسان حج کرتا ہے تو حج کرنے سے فقر و فاقہ تنگ دستی یہ دور ہوتی ہے تنگ دستی دور ہوتی ہے فقر و فاقہ دور ہوتا ہے یعنی اس کے مال میں برکت ہوتی ہے یہ دنیوی فائدہ ہے اور اخروی فائدہ یہ ہے کہ یہ حج اس انسان کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جسے امام ترمیز رحمہ اللہ نے سنن ترمیزی کتاب و مناسق الحج کے اندر ذکر کیا ہے حدیث نمبر 810 810 اور اس حدیث کو روایت کرنے والے معروف صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما ہے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نشات فرمایا تابعو بین الحج والعمر فینہما الفقر والذنوب کما ينفي الكير خبث الحديد تابعوا بين الحج والعمره حج عمرہ پیدھر پہ کرتے رہو حج عمرہ کرتے رہو کیوں کرتے رہو اس کا فائدہ کیا ہوگا اس کا ثمرہ کیا ہوگا اس کا بینیفٹ آپ کو کیا ملے گا آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَإِنَّهُمَا نہ الفقر والذنوب کیونکہ حج اور عمرہ جب انسان کرتا ہے تو یہ دو ایسے عمل ہیں کہ ان عمل کے کرنے کی بنیاد پر انسان سے فقر و فاقہ دور ہو جاتا ہے اور انسان کے گناہ جو ہوتے ہیں وہ مٹا دیے جاتے ہیں جیسے لوہار کی بھٹی میں جب وہ لوہا ڈالا جاتا ہے جس پہ زنگ لگا ہوا ہوتا ہے تو جس طریقے سے لوہار کی بھٹی اس زنگ کو جلا دیتی ہے ختم کر دیتی ہے اور خالص لوہا باہر آ جاتا ہے ایسے انسان جب حج اور عمرہ کرتا ہے تو حج عمرے کا یہ بینیفٹ اور یہ فائدہ انسان کو حاصل ہوتا ہے اور میں نے تو اپنے کانوں سے ان لوگوں کو جو حج بیت اللہ کے لیے جاتے ہیں ان سے میں نے یہ چیز سنی کہ کہتے ہیں کہ جس سال میں حج کے لیے آیا اور حج کے لیے حج کے جو اجراعت ہیں جو کاغذی کارروائیاں ہیں جو میں نے پوری کی اور جب حج کے لیے آیا اور حج کر کے واپس لوٹا تو حج سے پہلے گزشتہ سالوں میں تجارت اور کاروبار میں جو انکم اور جو پرافٹ ہوتا تھا اس سے کہیں زیادہ مجھے میری تجارت میں میرے کاروبار میں پرافٹ اور انکم جس سال میں حج کرنے کے لیے آیا زیادہ ہی ہوا تو یہ دلیل ہے کہ انسان حج اور عمرہ جب کرتا ہے اور حج عمرے کے لیے آ جاتے ہی دو پانچ دس لاکھ روپے خرچ کرتا ہے تو دیکھنے میں تو آتا ہے کہ اس کے اکاؤنٹ سے اتنا پیسہ لیس ہو گیا ہے لیکن لیس تو دکھائی پڑتا ہے لیکن اللہ تبارک تعالیٰ اس کے اس مال میں اس جائیداد میں اللہ تبارک تعالیٰ برکت فرماتا ہے حج کی فضیلت اور یہ بھی ہے کہ جو حجاج کرام حج کرنے کے لیے جاتے ہیں یہ لوگ زیوف الرحمان ہوتے ہیں یہ اللہ کے مہمان ہوتے ہیں سنن ابن ماجہ کتاب المناسک حدیث نمبر 2892 صحیح ترغیب 1108 حدیث کے روایت کرنے والے معروف صحابی رسول عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما ہیں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ فرمایا الغازی فی سبیل اللہ والحاج والمعتمر وفد اللہ دعاہم فو و فآتاہم غازی فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا اللہ کے راستے میں غزوہ کرنے والا حج کرنے والا عمرہ کرنے والا یہ تین ایسے لوگ ہیں کہ وفد اللہ یہ اللہ کے مہمان ہیں سبحان اللہ ان کا مقام اور ان کا مرتبہ اتنا بڑا ہے کہ کس کے مہمان ہیں یہ اللہ کے مہمان ہیں جہم فعجابو انہیں ان کے رب نے دعوت دی حج کی عمرے کی جہاد کی فعجابو انہوں نے اپنے رب کی دعوت پر لبیک کہا اپنے رب کی فرما برداری کے لئے تیار ہوگے گئے وہ جب انہوں نے اپنے رب کی دعوت کو لبیک کہا اور اپنے رب کی فرما برداری کے لئے نکل پڑے تو یہ اللہ کے مہمان ہوگے اور اللہ کے مہمان ایسے بھی سلو ہو انہوں نے جو کچھ اللہ تعالیٰ سے مانگا اللہ تعالیٰ نے انہیں دے دیا تو یہ ایک حج اور عمرہ کرنے والے کی منقبت ہے فضیلت ہے کہ حاجی جو ہوتا ہے یہ ہمارا اور آپ کا نہیں بلکہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ ان کی حاجات اور ضروریات کو پوری فرما دیتا ہے یہ حاجی ہوتا ہے اور حاجی اور عمرہ کرنے والے کا یہ مقام اور یہ مرتبہ ہوتا ہے کہ جب ایک حاجی میقات پہ, پہ پہنچتا ہے اور میقات پر عمرہ یا حج کی نیت کرنے کے بعد جب اپنے زبان سے تلبیہ پڑھتا ہے تو کائنات کی بہت ساری مخلوقات یہ جمادات یہ حیوانات یہ نباتات یہ بستیاں سب کے سب اس کے ساتھ وہ بھی تلبیہ پڑتی ہیں سنن ترمیزی کتاب الحج باب ما جاء فی فضل تلبیہ حدیث نمبر ایٹ ٹو ایٹ اس حدیث کے روایت کرنے والے صحابی سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ ہیں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مسلم يلبي إلا لبى من أَنْ يمينه أو أَنْ شماله من هجر أو شجر أو مجر حتى تنقطع الأرض ها هنا وها هنا <applause> كي جَبْ إيك مُسَلْمَانٍ سلمان تلبية كتب كلمات بوكارتا هي كتلبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمت لکا والملک لا شریک لک جو لوگ ہماری باتیں سن رہے ہوں حج پہ جا رہے ہوں جب تلبیہ پڑھا جائے تو انہیں بھی چاہیے کہ تلبیہ کے کلمات دہرائیں تاکہ یہ تلبیہ انہیں یاد ہو جائے لبائک اللہم لبائک لبائک لا شریک لکا لبائک ان الحمدہ لَا شَرِيكَ <لَك> جب ایک حاجی ایک عمرہ کرنے والا یہ تلبیہ پڑھتا ہے تو اس کے تلبیہ پڑھنے کے ساتھ اس کے دائیں اس کے بائیں جو مخلوق ہیں حتیٰ کہ یہ درخت یہ پتھر یہ شجر یہ حجر جس جس بستی سے اس کا گزر ہوتا ہے دنیا کے مشرق و مغرب سے دنیا کے چپے چپے سے جو مخلوق ہیں سب کے سب اس کے تلبیہ پڑھنے کے ساتھ ساری کائنات کی یہ مخلوق تلبیہ پڑھتی ہے لبیک اللہ لبیکل شریک لبیک ان الحمد ونِ لک والملک لا شریک لک یعنی یہ ساری مخلوقات جو تلبیہ پڑھتے ہیں تلبیہ پڑھنے کا ثواب اس حاجی اور عمرہ کرنے والے کو ملتا ہے حج کرنے والے کو عمرہ کرنے والے کو ملتا ہے دوسرے یہ کہ یہ کائنات کی ساری مخلوقات یہ اس کے اس عمل کے لیے گواہ ہوتی ہیں گواہی دیتی ہیں تو یہ ہے حج کی فضیلت اور حج کرنے والے کی منقبت اسی طریقے سے وہ حدیث جسے امام طبرانی نے موجم الاوسط کے اندر ذکر کیا ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح ترغیب گیارہ سو میں اسے صحیح قرار دیا ہے اس حدیث کے روایت کرنے والے معروف صحابہ رسول ابو رضی اللہ تعالیٰ ہیں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَا محل قط الا بسر بسر قیل جن قال نام میرے دینی بھائیو جب ایک انسان تلویہ پڑھتا ہے زبان سے تلبیہ کے کلمات پکارتا ہے زبان سے اللہ اکبر کہتا ہے تو اسے بشارت دی جاتی ہے صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا بشارت جنت کی دی جاتی ہے خوشخبری جنت کی دی جاتی ہے کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ نام تو یہ منقبت اور یہ مقام اور یہ مرتبہ ایک حاجی کا ہوتا ہے جو حج بیت اللہ کے لیے نکلتا ہے ایک اس انسان کے لیے ہوتا ہے جو گھر سے سفر حج پہ روانہ ہوتا ہے کہ جب وہ تلبیہ کے کلمات پکارتا ہے ابھی حج کے ابتدائی مرحلے میں ہوتا ہے ابھی اس نے احرام پہنے ہیں عمرے کی نیت کی ہے زبان سے تلبیہ کے کلمات ادا کرتے ہی اسے اللہ کے حکم سے جنت کی بشارت دے دی جاتی ہے جنت کی خوشخبری سنا دی جاتی ہے تو یہ فضیلت ہے حج کی حج کرنے والے کی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے ان تمام بھائیوں کو جو سفر حج پہ جا رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کے سفر حج کو آسان فرمائے اور یہ ہے کہ انہیں حج مبرور عطا فرمائے انہیں کتاب و سنت کی روشنی میں حج جیسے ہم فریضے کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما ہمارے وہ بھائی جو حج کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان بھائی بہنوں کے حج کو قبول فرمائے ہمارے وہ بھائی بہن جنہیں حج کی سعادت نصیب نہیں ہوئی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام بھائی بہنوں کو حج کی سعادت نصیب عطا فرما وہ صلی اللہ علیہ نبی نا محمد و الَ علیہ وسلم اس ایپیسوڈ میں ہم حج کی فضیلت حج کی اہمیت حج کے فوائد بوان کر چکے ہیں ابھی یہ سلسلہ جاری رہے گا ان جب تک کے لیے آپ انتظار کریں آگے انشاءاللہ آپ کے سامنے حج کا طریقہ حج کیسے کریں حج کا مسنون طریقہ کیا ہے وہ چیزیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں نائن فائیو ڈبل ایٹ ڈبل پر